तमाम तारीफ, हर तरह की हम्द व सना, किबरियाई और बड़ाई लायक व ज़ेबा है सिर्फ एक अल्लाह तबारक व तआला वहदहू ला शरीक के लिए, जिसने इस पूरी कायनात को पैदा फरमाया और क़यामत तक आने वाले इंसानों की रहनुमाई के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपना कलाम नाजिल फरमाया। ऐ अल्लाह, तू अपने बंदे और रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपके असहाब पर, आपके मुत्तबईन पर और जो लोग क़यामत तक आएंगे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करेंगे उन सब पर बेशुमार दुरूदो सलाम नाजिल फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। बुजुर्गों, दोस्तों, भाइयों, 1445 हिजरी का ये तीसरा महीना जिसकी आज 20 तारीख है, इसको हम और आप रबीउल अव्वल के नाम से जानते हैं। ये महीना भी अपने आखिरी पड़ाव में है। इसी तरीके से दिन, साल, महीने सब गुजरते रहते हैं और हमको एहसास तक भी नहीं होता। आज के खुतबे जुमा में समाज में एक बुराई का जिक्र होगा जो आहिस्ता आहिस्ता परवरिश पा रही है। उसका नाम है ओल्ड एज होम। ओल्ड एज होम का कोई भी कॉन्सेप्ट इस इस्लाम में नहीं है जिसके हम और आप मानने वाले हैं। वो इस्लाम जिसने हमें ये कुरान दिया, ये कुरान जिस इस्लाम ने दिया, उसमें इस ओल्ड एज होम का कोई कॉन्सेप्ट नहीं। मगर अफसोस कि अब ये बीमारी हमारी तरफ भी आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रही है और इसके बढ़ने की जो वजह है वो ये है कि इस्लाम के मानने वाले, दीन इस्लाम कबूल करने के बाद उस पर अमल करने वाले, अल्लाह को एक मानने वाले और कुरान करीम को उसकी किताब मानने वाले और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान रखने वाले और उनको आखिरी नबी मानने वाले, वो अब बतदरीज दीन से दूर हो रहे हैं। जब दीन से दूर हो रहे हैं तो वो बुराई हमारी तरफ उसी हिसाब से बढ़ रही है। जबकि ओल्ड एज होम का कोई भी कनेक्शन, कोई कॉन्सेप्ट, कोई मामला इस्लाम में नहीं और हो भी कैसे सकता है। जो दीन ये बताए कि मां के कदमों के नीचे जन्नत है, जो दीन ये तालीम दे रहा है कि मां के कदमों के नीचे जन्नत है, उसकी औलाद किस तरीके से बुढ़ापे में मां को, ये बाप को ओल्ड एज होम में पहुंचा सकती है। अगर उसके पास दीन है तो ये मुमकिन ही नहीं, नामुमकिन बात है। अगर उसके पास दीन है और दीन नहीं है तो फिर तो जो कुछ हो रहा है वो हमारे और आपके सामने है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में जो मेरे और आप सबके घरों में मौजूद है, इसमें अपने हुकूक के बाद मां और बाप के हुकूक बयान करे हैं। सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 23, अल्लाह ताला इसमें कहते हैं, अगर तेरी मौजूदगी में इनमें से एक या दोनों बुढ़ापे को पहुंच जाए तो उनको उफ तक ना कहना, ना उन्हें डांट डपट करना, बल्कि उनके साथ अदब के साथ पेश आना। यह है इस्लाम की तालीम
اور ایک جملہ ضرور سنا ہوگا اور سننے کے ساتھ ساتھ ہم اسے ادا بھی کرتے ہیں، اور وہ جملہ ہے میری ماں میرے ساتھ رہتی ہے۔ یہ ہم اکثر یہ جملہ کہتے ہیں۔ آج اس جملے کو تبدیل کر لو، یہ کہا کرو میں اپنی ماں کے ساتھ رہتا ہوں، ماں میرے ساتھ نہیں رہتی، میں اپنی ماں کے ساتھ رہتا ہوں۔ آج سے ہم اس جملے کو تبدیل کر لیں، اس کا رزلٹ شاندار آئے گا۔ کیا بچپن میں کوئی چھوٹا بچہ یہ کہتا ہے کہ میری ماں یا میرا باپ میرے ساتھ رہتا ہے؟ چھوٹے بچے سے آپ بات کریں گے، وہ کہے گا ہاں میرے ماں باپ میرے ساتھ ہیں، میں اپنے ماں باپ کے ساتھ رہتا ہوں۔ بڑے ہو کر یہ تبدیلی کیوں؟ یہ پہلی سیڑھی ہے، یہ جملہ اپنے ماں باپ کو اولڈ ایج ہوم میں لے جانے کے لیے پہلی سیڑھی ہے۔ لہذا ہمیں اس طرف سوچنا چاہیے اور اس جملے کو آج سے ہمیں ترک کر کے یہ کہنا چاہیے کہ میں اپنی ماں کے ساتھ رہتا ہوں یا اپنے والدین کے ساتھ رہتا ہوں۔ اس میں بہت بڑی حکمت ہے۔ اللہ تو ہمیں سکھا رہا ہے، اللہ کیا سکھا رہا ہے قرآن میں؟ اے ہمارے پروردگار مجھے بخش دے اور میرے ماں باپ کو بھی اور دیگر مومنوں کو بھی جس دن حساب ہونے لگے۔ اللہ تعالیٰ تو یہ سکھا رہا ہے، سورہ ابراہیم آیت نمبر 41۔ اور ایک دن ہم سب نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عدالت میں حاضر ہونا ہے، کوئی نہیں بچ سکتا۔ اگر اس دن ماں باپ نے ہمارے خلاف گواہی دے دی تو انجام سوچ لو۔ اس دن اگر گواہی وہ ہمارے خلاف ہو گئی تو ہم کہیں کے نہیں رہیں گے، بہت مشکل وقت ہوگا۔ وہ وقت وہ ہوگا اس میں کہیں سے بھی کوئی مدد نہیں مل سکے گی۔ اور مومنوں، اللہ کو ماننے والوں، نبی کو ماننے والوں، ایک حدیث نبی کی سن لو۔ اس شخص کے لیے ذلت ہے، ذلت ہے، ذلت ہے، یعنی 3 مرتبہ فرمایا۔ لوگوں نے پوچھا یا رسول اللہ کس کے لیے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا جس کے ماں باپ یا ان میں سے کوئی ایک اس کے پاس بڑھاپے کو پہنچا اور وہ اس کے باوجود جنت میں داخل نہ ہو سکا۔ میری آپ سب سے درخواست ہے، آپ میرے لیے بھی ضرور دعا کریں، میں بڑا سخت آپ کی دعاؤں کا محتاج ہوں۔ میں بھی اپنی ماں کے ساتھ رہتا ہوں اور انسان ہونے کے ناطے مجھے بھی جھنجھلاہٹ آ جاتی ہے۔ میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں اس میرے رسول سے
اے اللہ اب تک جو کچھ مجھ سے اگر غلطی ہوئی ہے میں اس کی معافی مانگتا ہوں. میرے لیے دعا کرے اللہ تعالیٰ مجھے اس وقت تک توفیق دے جب تک ان کو زندہ ہے اور میں ان کی خدمت کر سکوں اور ان کے آگے اف نہ کر سکوں. یہ جو حدیث میں نے آپ کے سامنے پیش کری صحیح مسلم کی حدیث ہے 6510. آج اس پر غور کر لیں. اگر آج یا اب تک یا اس وقت کوئی غلطی مجھ سے یا آپ میں سے کسی سے ہو رہی ہے تو آج تو وقت ہے اس کی تلافی کر لیں, اس کی معافی مانگ لیں, کیونکہ ابھی ہم زمین پر چل پھر رہے ہیں. وہ وقت دور نہیں اور کسی کو معلوم نہیں جب مجھے یا کسی کو بھی 4 آدمی جا کے مٹی میں دفن کر کے آ جائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے بھی اور آپ سب کو بھی اللہ کے حقوق کے ساتھ ساتھ والدین کے حقوق پر بھی ثابت قدم رکھے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.